اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، مگر کچھ آرزوے ہیں انہیں تکمیل تو کر دے. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، عطا کر مجھ کو وہ دل جس میں تیری ہی محبت ہو، جو جھک جائے تیری مرضی کے آگے مجھ کو وہ سر دے. آمین. صداقت جب بھی آئے سامنے سر میرا جھک جائے، خدایا مجھ کو ذوق حضرت صدیق اکبر دے. آمین. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، مسلمانوں میں پیدا پھر کوئی شیر خدا کر دے، میرے معبود پھر ہم میں کوئی خلاصی دختر دے. آمین. بہت باطل نے یا رب اب جہاں میں سر اٹھایا ہے، اسے ایک مرتبہ پھر حق کے آگے سر نگوں کر دے. آمین. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، اخوت کی جہانگیری محبت کی فراوانی، سمجھ جائے مسلمان کاش یہ رمز مسلمانی. آمین. نہیں اب دیکھی جاتی اے خدا ملت کی بربادی، خدایا پھر عطا کر مسجد اقصی کو آزادی. آمین. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، سکون قلب کی دولت ملے ہر ایک مسلمان کو، رہے انسانیت کا پاس بھی ہر ایک انسان کو.
آمین. کوئی فاروق پیدا کر، کوئی عثمان پیدا کر، کوئی فاروق پیدا کر، کوئی عثمان پیدا کر. الٰہی پھر صلاح الدین سا انسان پیدا کر. آمین. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، ضرورت ہے ہمیں پھر خالد و سلمان کی یا رب، عطا کر ہم کو الفت سنت و قرآن کی یا رب. آمین. فقط اے رب کعبہ تیری رحمت کا سہارا ہے، ہے ہم کو ناز تیرا گھر وہی قبلہ ہمارا ہے. آمین. نہیں خواہش ہمیں یا رب کہ ہم کو دولت و زر دے، تیرے محبوب کا نام محمد جان سے پیارا ہے، تیرے محبوب کا نام محمد جان سے پیارا ہے، تیرے قرآن پر یا رب ابھی ایمان ہمارا ہے. آمین. تیرے مجبور بندے آج تیرے در پہ آئے ہیں، تیرے مجبور بندے آج تیرے در پہ آئے ہیں، کرم فرما میرے مالے تو ان کی جھولیاں بھر دے، کرم فرما میرے مالے تو ان کی جھولیاں بھر دے، کرم فرما میرے مالے تو ان کی جھولیاں بھر دے. آمین یا رب العالمین. آمین.